الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلا اقسم بما تبصرون وما لا تبصرون انه لقول رسول كريم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون تنزيل من رب العالمين سورہ الحاقہ کی آیات چل رہی ہیں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا میں ان چیزوں کی بھی قسم اٹھاتا ہوں. بھائی آپ سے مجھے کام ہے بیان کے بعد. شفیع اللہ تبارک و تعالیٰ, یہ تبارک و تعالیٰ اللہ کے ساتھ لگائے, شفیع اللہ کے ساتھ نہیں لگایا. تو ایک دن ایک صاحب آئے, میں نے کہا کیا حال ہے عبداللہ جل جلالہ؟ انہوں نے کہا عبداللہ جل جلالہ کب سے ہو گیا؟ میں نے کہا عبداللہ جل جلالہ نہیں, اللہ جل جلالہ کے بندے آپ. تو یہ اسٹائل ہے, کبھی کبھار ہوتا ہے. سورہ الحاقہ کی آیات بچپن سے ان پر بیان چل رہا ہے, ٹھیک ہے. لوگ بھی تنگ آ گئے ہیں کہ ختم ہی نہیں ہو رہی, تو آپ نے ختم کر کے کرنا کیا ہے؟ واعظ و نصیحت کی بات ہے بھائی, کوئی غلط بات تو کر نہیں رہے ہم, صحیح بات کر رہے ہیں نا, تو سنتے رہو. باقی جو میرے جو اس ٹو دا پوائنٹ جو درس ہو رہا ہے وہ تو میرے چینل اسپیچز پہ, مفتی طارق مسعود اسپیچز پہ اپلوڈ ہو رہا ہے نا, وہ بالکل آیت کا ترجمہ تفسیر. یہ تو ایک واضح نصیحت کی مجلس ہے, قرآن کی آیت کو ہم کھول دیتے ہیں بہت لمبا, اور قرآن سے ہی نصیحت ہے یہ, قرآن سے ہٹ کے کوئی نصیحت نہیں ہے. دیکھو مذہبی اسکالر میں اور ایک عام اسکالر میں بڑا فرق ہوتا ہے, ایک عام اور ایک موٹیویشنل اسکالر میں, کہ عام جو ایک موٹیویشنل اسکالر ہے نا وہ اپنی عقل, اسٹڈی, مطالعہ اور بڑے بڑے مفکرین جو دنیا میں گزرے ہیں ان کے اقوال اور ان کے تجربوں کو سامنے رکھ کے بات کرتا ہے, جو مذہبی نہیں ہوتے. شیکسپیئر نے یہ فرمایا تو چل میں تیرے پیچھے آیا, ایک یہ تو خیر میرا اپنا شعر ہے, لیکن وہ یہی باتیں کر رہے ہوتے ہیں, فلاں نے فرمایا تو یہ ہے, تو پھر مثالیں ہوتی ہیں مختلف قسم کی. ٹھیک ہے, وہ بھی ایک طریقہ ہے بات سمجھانے کا. حکمت کی بات حدیث میں آتا ہے, حدیث کی سند کی مجھے تحقیق نہیں ہے, لیکن مفہوم بہرحال یہی ہے, الحکمت ضالۃ المؤمن, کہ اچھی بات کہیں سے بھی ملے یہ مومن کی گمشدہ چیز ہے. کوئی غیر مسلم بھی اچھی بات کرے, بعض دفعہ کسی غیر مسلم کا شعر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شعر کی تعریف کی, حالانکہ وہ کسی مشرک نے شعر کہا تھا اور آپ نے تعریف کی کہ بالکل صحیح بات کی ہے اس نے. تو یہ ضروری نہیں ہے کہ مسلمان ہی اچھی بات کرے, غیر مسلم بھی اچھی بات کر سکتا ہے. البتہ یہ بات خوب اچھی طرح سمجھ لیں کہ مذہب کی جو موٹیویشن ہے نا وہ خدا کی طرف سے ہوتی ہے, اس میں کوئی غلطی کا امکان نہیں ہوتا. وجہ اس کی یہ ہے کہ وحی اللہ کے کلام کو کہا جاتا ہے. وحی کس کو کہا جاتا ہے؟ اللہ کے. تو مذہبی اسکالر اس کا پابند ہوتا ہے کہ کوئی ایسی بات نہ کرے جو اللہ کی تعلیمات کے خلاف ہوں, اس میں غلطی کا امکان ختم ہو گیا. اب الا یہ کہ وہ بیان ہی غلط کر رہا ہو, وہ بات قرآن و سنت میں ہونی اور اپنے پیٹ سے بیان کر رہا ہو, وہ تو ایک پھر خیانت ہوگی نا. لیکن اگر وہ قرآن و سنت کو سامنے رکھ کر بیان کر رہا ہے اس میں غلطی, وہ آپ کو ہمیشہ صحیح گائیڈ کرے گا. باقی جو لوگ ہیں نا ان میں بہت سے ایسے کر رہے ہوتے ہیں کہ جو بات کر رہے ہوتے ہیں نا وہ تجربوں سے, عقل سے ثابت ہوتی ہے. اور خوب اچھی طرح سمجھ لیں کہ وحی کی تعلیمات کے بغیر عقل بہت دفعہ انسان کو گمراہ کر دیتی ہے. یہ عقل جو ہے نا جس کو آج لبرل لوگوں نے اپنا باپ بنا لیا ہے کہ جو عقل کہے گی ہم اس پہ چلیں گے, یہ بہت بڑی مسٹیک ہے. بہت ساری چیزوں میں انسان کی عقل اس کو گائیڈ نہیں کرتی, گائیڈ نہیں کرتی. ہمیں جو نالج حاصل ہوتی ہے نا, جو یورپ کے بڑے بڑے فلاسفر گزرے ہیں نا ان میں بڑا اختلاف رہا ہے کہ صحیح بات ہم حواس سے صحیح فیصلہ کرتے ہیں یا عقل سے صحیح فیصلہ کرتے ہیں. تو وہ اختلاف حل ایسے ہوا کہ جو ہمارے حواس ہیں, ہماری آنکھیں, ہمارے کان اور
جو ہم حس کے ذریعے محسوس کرتے ہیں، یہ چیزیں ہمیں نالج فراہم کرتی ہیں. جب یہ نالج ہماری کھوپڑی میں اکٹھی ہوتی ہے تو عقل پھر اس نالج کو جمع کر کے اس میں ایک ربط پیدا کر کے اصول اور ضابطے وضع کرتی ہے. جس کی کھوپڑی میں عقل ہے اس کو سمجھ میں آ گیا ہوگا. ٹھیک ہے، میں مثال سے سمجھاتا ہوں، بہت اہم ٹاپک ہے سمجھنے کا. یہ جو غیر مسلم تباہ و برباد ہوئے نا، اسی بیس پہ برباد ہوئے ہیں، جو ان کا بہت ساری چیزوں میں برباد ہو گئے. وہ دیکھو، مثال کے طور پر آپ نے چولہے میں آگ لگائی، ٹھیک ہے نا، مشاہدہ کیا نا آپ نے کہ یار یہ یوں کرو، یہ جلاؤ، آگ لگتی ہے اس سے. ایسے ہی یہ آپ آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں نا، آنکھوں سے آپ نے دیکھا. پھر اس کے اور آپ نے پانی رکھا، وہ پانی آپ کو دیکھنے میں تو ویسا ہی لگ رہا ہے، ہاتھ ڈالا محسوس ہوا کہ یہ کیا ہے، گرم ہے. تو آپ کو جو نالج ملی ہے، وہ نالج یہ ملی کہ جب چولہے کو یوں کر کے یوں گھمایا تو آگ نکلی، اس کے اوپر پانی رکھا تو گرم ہو گیا. تو یہ جو نالج آپ کو ملی ہے، اس سے آپ نے ایک اصول اور ضابطہ اخذ کیا، ایک اصول اور ضابطہ اخذ کیا کہ واٹر کو، پانی کو جب بھی ہیٹ ملے گی نا، ہیٹ ملے گی تو وہ کیا ہوگا، اس کا ٹیمپریچر بڑھے گا. اور جتنا ٹیمپریچر بڑھے گا اتنا ہی اس کے ابلنے کے چانسز بڑھ جائیں گے. تو اب آپ کیا کرو گے، آپ ایک ضابطہ متعین کر لو گے، بھائی چولہا جلانا ضروری نہیں ہے کسی بھی طریقے سے. اصل چیز جو ہو رہی ہے نا، جو قاعدہ اور کلیہ آپ کی کھوپڑی اگر کام کر رہی ہے، تو آپ ایک قاعدہ ضابطہ نکالو گے، بھائی ہیٹ دو، چاہے وہ ہیٹر کے ذریعے، چاہے وہ سورج کے ذریعے، کسی بھی طرح سے ہیٹ دو گے تو گرم ہوگا، ورنہ گرم نہیں ہوگا. اور جو بے عقل لوگ ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ نہیں، پانی گرم کرنے کے لیے ضروری ہے کہ ایسے یوں کر کے ماچس جلائی جائے، یوں کر کے چولہا جلایا جائے، یوں کر کے دیکھتی کے اوپر رکھا جائے، ورنہ کسی کا باپ بھی پانی گرم نہیں کر سکتا، چونکہ ہمارا مشاہدہ ہے کہ ایسے گرم ہوا تھا. ابے بھائی، تمہارا مشاہدہ ہے ایسے گرم ہوا تھا، لیکن کھوپڑی ہوتی نا تو گرم ہونے کی وجہ سمجھ میں آتی کہ ہیٹ کی وجہ سے ہو رہا ہے. تو اصول اور ضابطہ جو سائنسدان تجربے کر کر کے نکالتے ہیں نا، یہ مشاہدہ کیا، وہ مشاہدہ کیا، وہ اس سے کلیات ہوتے ہیں. نیوٹن نے جو کام کیا تھا، دیکھو نیوٹن کے دماغ میں عقل تھی، تو کیا ہوا ہے، اوپر سے سیب نیچے آ کے کھوپڑی پہ گرا تھا نیوٹن کی، یہ دائیں میں گرا تھا، سر پہ گرا تھا، سر پہ گرا. نیوٹن کی آنکھوں نے دیکھا سیب اوپر سے کہاں آ رہا ہے، نیچے آ رہا ہے. یہ جو نالج اس کو دی، کس نے دی، آنکھوں نے. حواس ہے نا، حس ہے نا، آنکھ جو قوت بصارت، یہ حس نے کام کیا، یہ نالج دی اس نے. اور جب وہ کھوپڑی پہ لگی تو ظاہر ہے جب بھی کسی کے کھوپڑی پہ کوئی چیز پڑتی ہے تو بات کھوپڑی میں، سیب کھوپڑی میں جائے نہ جائے، بات کھوپڑی میں آ جاتی ہے. تو نیوٹن نے اس معلومات سے یہ نتیجہ اخذ کیا کہ یار کلیہ نکال لیا، عقل استعمال کی. جنہوں نے عقل استعمال نہیں کی، انہوں نے کہا سیب اوپر سے آیا، کھوپڑی پہ لگا، نالج ملی ان کو کہ بھائی سیب اوپر سے آ کے لگتا کہاں ہے، اگر نیچے سر ہو تو سر پہ لگے گا. تو ان کے پاس جو نالج آئی وہ یہ نالج آئی کہ سیب اوپر سے نیچے آ کے کھوپڑی پہ لگتا ہے، بس کوئی ضابطہ اور کلیہ نہیں نکالا انہوں نے. بہت زیادہ ضابطہ نکال لیتے تو یہ نکال لیتے، اوپر یوں کر کے پھینکو تو نیچے آئے گا، بس یہ ضابطہ نکال لیتے. نیوٹن کی کھوپڑی نے بہت زیادہ کام کیا عقل. تو عقل نے ایک کلیہ وضع کیا کہ بھائی یہ اوپر سے نیچے کیوں آ رہا ہے، نیچے سے اوپر کیوں نہیں جا رہا، تو زمین میں کون سی ایسی چیز ہے جس کی وجہ سے نیچے آ رہا ہے. تو اس نے دیکھا بھائی زمین ایک بہت بڑے حجم والا ایک کثافت ہے اس کے اندر. تو اس نے تجربے اور مزید کچھ مشاہدے کر کے نتیجہ نکالا کہ کسی بھی چیز میں جتنی کمیت ہوگی نا کسی چیز کی، اتنی ہی اس میں کشش ہوگی. یہ ایک ایسا خاندانی اصول اس نے وضع کر کے دے دیا کہ خود بخود اب سائنسدان کیلکولیشن کرتے رہتے ہیں، بھائی چاند میں آپ کا وزن 10 گنا کم ہو جاتا ہے، اس کا مطلب چاند میں جو کثافت ہے وہ زمین سے 10 گنا کم ہے. تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے بھائی،
مشاہدات جو ہیں وہ معلومات اکٹھی کرتے ہیں، اور عقل ان معلومات میں ربط پیدا کر کے اصول اور ضابطے بولو متعین کر دیتی ہے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ مجھے ایک بات بتاؤ، ہمارے جو یہ حواس ہیں یہ لامحدود ہیں یا محدود ہیں؟ بولو نا، لمٹ ہے نا ان کی ایک، تو عقل جو ضابطے متعین کرے گی وہ بھی لمٹ ہوگی ان کی، یا وہ ہر چیز میں ٹانگ اڑائے گی عقل جا کے؟ جو چیز آپ کے مشاہدے میں نہیں آ رہی سائنسدانوں کے، جو سماعت میں نہیں آ رہی، جو محسوس کرنے میں نہیں آ رہی، اور زیادہ تر اس کائنات میں 0.00001% بھی چیزیں ایسی نہیں ہیں جو انسان مشاہدہ کر رہا ہو، سن رہا ہو، یا وہ محسوس کر رہا ہو، تو وہ اس پوری کائنات کے بارے میں ہر ہر چیز میں اصول اور ضابطے کیسے وضع کر سکتا ہے؟ سمجھ میں آ رہی ہے بات کہ نہیں آ رہی ہے؟ یہ تو ممکن ہی نہیں ہے۔ اور اب سائنس نے یہ اعتراف بھی کر لیا ہے، جب مادے کو توڑا نا انہوں نے، ایٹم کو توڑا ہے، پہلے تو یہ دعویٰ کیا گیا تھا نیوٹن کے دور میں کہ اس کائنات کی حقیقت تک ہم پہنچ سکتے ہیں تجربہ اور مشاہدات کی بیس پہ۔ سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ آئنسٹائن نے جو آ کے تھیوری پیش کی نا، اس نے کہا اس کائنات کو کسی کا باپ بھی نہیں سمجھ سکتا۔ اس نے یہ الفاظ نہیں تھے کوئی سائنس کا طالب علم کہا، اس نے کہاں لکھا ہے باپ کا لفظ دکھاؤ، یہ ہمارا اپنا کراچی کا اسٹائل ہے بھائی، ہم اسی طرح بات سمجھاتے ہیں۔ ہم اگر سائنسدان بھی ہوتے تو ہم کہتے، نیوٹن نے تو کہا تھا نا جو چیز متحرک ہے ہمیشہ متحرک رہے گی جب تک روکنے والا ہونا، ہم سائنسدان ہوتے کسی کا باپ بھی اس کو نہیں روک سکتا۔ ہمارے اپنے اسٹائل ہیں بھائی سائنسی تھیوری پیش کرنے کے، اور جو رکی ہوئی ہے کسی کا باپ بھی، اور پھر مثال اس نے تو نیوٹن نے کوئی چیزوں کی مثال دی ہوتی، ہم لوگ کراچی کے لڑکوں کی مثال دیتے، دیکھو یہ پوستی 12 بجے تک سو رہا ہے، کسی کا باپ اس کو اٹھا سکتا ہے؟ تو یہ پڑا رہے گا قیامت تک، جب تک اس کا ابا اس کو دھکا دے کے گھر سے باہر اسکول کے لیے یا کاروبار کے لیے یا ملازمت کے لیے نکالے گا نہیں۔ تو ہمارا مقصد سائنسی نظریہ سمجھانا ہے، ہم جو جس طرح بھی مقصد بات سمجھ میں آنا چاہیے۔ تو اس نے جو آئنسٹائن نے جو پیش کیا نا، وہ کیا تھا کہ بھائی وہ جب یہ سائنسدانوں نے توڑا ہے نا چیزوں کو، پہلے یہ تھا کہ بھائی ایک ایٹم ہے تو پھر ایٹم سمجھ میں آ جائے گا، تو اوپر کی چیزیں پھر یہ جڑی ہیں، تو جب ایٹم کو جا کے توڑا ہے تو وہ اور عجیب فلم نکلی، اس میں نیوکلیس، پروٹون، الیکٹران وہ حرکت کر رہے ہیں، روشنی کی اسپیڈ سے حرکت کر رہے ہیں، تو وہ ایک ایک ذرے میں اتنی پیچیدگیاں ہیں۔ اور یہ نظریہ اضافت جو پیش کیا نا کہ ہم جب بھی کسی چیز کو کائنات میں ہم پہچانتے ہیں نا، تو کسی دوسری چیز کی نسبت سے پہچانتے ہیں ہم، یہ بڑی خاندانی بات ہے۔ دیکھو ہم نے اگر کبھی روشنی نہ دیکھی ہوتی، اندھیرا ہی اندھیرا ہوتا، کبھی ہمیں روشنی سمجھ میں آتی کہ روشنی کسے کہتے ہیں؟ روشنی ہمیں سمجھ میں آ رہی ہے اندھیرے کی وجہ سے، اندھیرا ہمیں سمجھ میں آ رہا ہے روشنی کی وجہ سے۔ ہمیں جو گرمی کا احساس ہوتا ہے اس لیے کہ ہم نے سردی دیکھی ہوئی ہے، سردی کا جو احساس ہوتا ہے کس کی وجہ سے؟ اب سردی کو ڈیفائن کرنے کے لیے، ایکسپلین کرنے کے لیے گرمی کا تصور ضروری، اور گرمی کو ایکسپلین کرنے کے لیے سردی کا۔ کسی کو آپ گرمی سمجھانا چاہتے ہو سردی دکھاؤ، اس کو سردی سمجھانا چاہتے ہو گرمی دکھاؤ، تو کیا ایکسپلین کون کرے گا اس کو بیٹھ کے؟ صرف الگ سے گرمی کو کون ایکسپلین کر سکتا ہے؟ ہو ہی نہیں سکتی۔ بالکل ایسے ہے جیسے ایک آدمی سے کسی نے پوچھا تیرا گھر کہاں ہے، اس نے کہا وسیم کے گھر کے سامنے، اس نے کہا وسیم کا گھر کہاں ہے، اس نے کہا میرے سامنے، نے کہا دونوں کا کہاں، کہہ رہے آمنے سامنے۔ اب بتاؤ کسی کا باپ بھی اس لوکیشن پہ پہنچ سکتا ہے؟ بالکل یہی، یہ ایک تو میں نے سادہ الفاظ میں سمجھایا ہے، یعنی اس نے یہ دعویٰ کیا کہ یہاں امور اضافیہ کہتے ہیں ان چیزوں کو کہ ایک چیز کو سمجھنا دوسری چیز کے سمجھنے پر موقوف ہو، جب تک وہ سمجھ میں نہیں آئے گا یہ نہیں آئے گا، اور یہ نہیں آئے گا وہ نہیں آئے گا۔ تو پوری کائنات جو ہے نا اسی اصول پہ چل رہی ہے، اسی اصول پہ چل رہی ہے پوری کائنات۔ تو وہ جتنا اندر جاتے گئے نا سائنسدان، بولتے گئے بھائی یہ کھوپڑی میں آنے والی چیز نہیں ہے، تو انہوں نے پھر یہ کہا کہ جو چیز کھوپڑی میں آ رہی ہے، جو ہماری سماعت میں، جو ہماری آنکھیں دیکھ رہی ہیں، ان کے بارے میں ہم نظریات وصول کر سکتے ہیں، اس سے آگے ہمیں جانے کی نہ اجازت ہے اور نہ اس کا ہمیں کوئی فائدہ ہوگا۔
لہذا اس کائنات کی حقیقت کو پوری طرح سمجھنا گویا کہ سائنسدانوں نے اعتراف کر لیا کہ یہ ممکن ہے ہی نہیں. تو یہ مادی چیزوں کو جب سمجھنا, یہ جو آپ کہتے ہیں نا میڈیکل سائنس نے اتنی, آپ کیا ساری دنیا کہتی ہے, ہم بھی کہتے ہیں اتنی ترقی کی ہے, تو یقیناً ترقی کی ہے. لیکن آپ نے دیکھا ہوگا کہ یوٹیوب پہ بھی کچھ ڈاکٹرز بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں, وہ کہتے ہیں جدید تحقیق کے مطابق یہ ثابت ہو گیا ہے کہ اس میں یہ ہے اور اس خوراک میں یہ ہے اور اس خوراک میں یہ ہے. یہ جدید تحقیق کب کی ہوتی ہے؟ اگر 2022 چل رہا ہے تو 2022 کی ہوگی, 2023 چل رہا ہے تو 2023 کی. جب اب جدید تحقیق آتی ہے نا تو 2020 والی تحقیق تیل لینے چلی جاتی ہے. حالانکہ جو 2020 یا 21 میں تھے وہ اس کو کیا سمجھ رہے تھے؟ جدید. لہذا جدید کا لفظ جہاں لگا ہوا ہو لوگ سمجھتے ہیں کہ اس سے زیادہ مستند کوئی بات ہو نہیں سکتی, حالانکہ یہ بھی ایک امر اضافی ہے, اس کو ہم جدید کہہ رہے ہیں پرانے کی نسبت. جب مزید اگلا سال آئے گا تو یہ جدید نہیں رہے گی, یہ کیا بن جائے گی؟ پرانی. تو جس پرانی کو آپ نے, جس تحقیق کو, ریسرچ کو کچرے کے ڈبے میں پھینکا نا آپ نے پرانی کہہ کے, اس کا مطلب 2023 والی تحقیق بھی پرانی ہو کے ابھی سے کچرے کے ڈبے میں پھینک دو آپ اس کو. نہیں آئی بات سمجھ میں؟ اب سوال پیدا ہوتا ہے جب ہم نے ساری تحقیقوں کو کچرے کے ڈبے میں ہی پھینکنا ہے تو تحقیق تمہارا پھر وہی باپ کرے گا معذرت کے ساتھ؟ کون سی تحقیق پر عمل کریں پھر ہم؟ بھائی عمل کرنے کے لیے تو جدید تحقیق ہی, کیونکہ ہمارے پاس اس کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے. لیکن اس پر اندھا اعتماد کرنے کی آپ کو اجازت نہیں ہے. اس پر عمل اس لیے کیا جائے گا کہ بھائی بڑے ضرر سے بچنے کے لیے چھوٹا ضرر برداشت کیا جاتا ہے, کہ اب ہمیں نہیں پتا, پرانی تو پرانی ہو چکی ہے. اس کا امکان ہے کہ شاید یہ ثابت رہے, لیکن اس کا بھی امکان ہے کہ یہ بھی چینج ہو جائے. تو یہ جو تحقیقات بدلتی چلی جا رہی ہیں, یہ کتنا بڑا اعتراف ہے سائنس کا کہ ہم بہت ساری چیزوں میں یقینی طور پر کوئی دعویٰ نہیں کر سکتے. وجہ کیا ہے؟ انسان کی باڈی کا سسٹم اس قدر پیچیدہ ہے, اس قدر پیچیدہ ہے کہ کمال کی بات میں آپ کو بتاؤں, یہ سارا تجربات کی بیس پر علم اخذ کیا جاتا ہے کہ فلاں کے ساتھ ایسا کیا تھا تو یہ ہوا تھا. تو مطلب یہ کہ جو خدا کا بنایا ہوا پہلے سے سسٹم ہے اس کو درست مان کر نتیجے اخذ کیے جا رہے ہیں. یہ نہیں ہو رہا کہ نتائج اخذ کر کے اس سسٹم کو غلط قرار دیا جا رہا ہے. مثال کے طور پر چولہا گرم کرنے سے پانی گرم ہوتا ہے, تو یہ آپ نے گرم کر کے دیکھا تو آپ نے کہہ دیا کہ پانی گرم ہوتا ہے. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ یہ آپ نے دیکھ لیا نا. اب اس کی بھی آپ بہت گہرائی میں جاؤ گے تو نہیں سمجھ میں آئے گا کیوں ہوتا ہے یہ. اب کوئی سائنسدان زیادہ گہرائی میں جائے گا, وہ کہے گا ہیٹ سے مالیکیول کا آپس کا ڈسٹینس بڑھتا ہے اس لیے بھاپ بن جاتی ہے تھوڑی دیر میں. سوال پیدا ہوتا ہے بڑھتا کیوں ہے ہیٹ سے؟ تو کہیں نہ کہیں ہو سکتا ہے اس کا بھی جواب ہو, لیکن ایک پوائنٹ ایسا آ کے جا کے سائنسدان کہتا ہے کہ یہ ہوتا ہے, کیوں ہوتا ہے مجھے معلوم نہیں ہے. یہ میں کہنا چاہ رہا ہوں آپ سے. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ آخر میں آ گئے, خدا کا بنایا ہوا نظام ہے جس کو وہ لا آف نیچر کہہ دیتے ہیں. نیچر کا ہم کہتے ہیں یہ نیچر ویچر خود سے کچھ نہیں ہوتی. نیچر میں ہے نا اتنا زبردست ضبط جو پیدا ہو گیا نا, ربط ان کا اتنا بہترین ربط ہے, یہ آٹومیٹیکلی ہو ہی نہیں سکتا.